بولی ولی سے زینب لپٹ کر اب تک کہاں تھے میرے بابا بولی علی سے زینب لپٹ کر اب تک زینب لپٹ کر اب تک کہاں تھے میرے بابا اس سال کا نیا کلام پیش کر رہا ہوں بطور خاص سماعت کے لیے اب تک کہاں تھے میرے بابا بولی علی سے زینب لپٹ کر اب تک کہاں تھے میرے بابا بولی علی سے زینب لپٹ کر اب تک کہاں تھے میرے بابا جل گئے خیمے لٹ گئی چادر سنیں گے سماعت کریں گے انہیں بالکل تازہ کلام پیش کر رہا ہوں سنیں بابا بولی علی سے لٹ گئی چادر اب تک کہاں تھے میرے بابا بولی علی سے زینب لپٹ کر اب تک کہاں تھے میرے بابا غسلوں کا فن کا کیسے ہو ساما لاش بہتر رن میں ہے اوریا بہتر رن میں ہے اوریا غسلوں کا فن کا کیسے ہو ساما لاش بہتر رن میں ہے اوریا شام غریبا دنیا دل میں برپا ہے محشر سماعت کریں گے انہیں یہ بند میں پوری توجہ کا طالب ان شاء اللہ سنیں گے بتاتے خاص موقع سے راسے
کے نام زندہ نہیں ہم شکل پیغمبر
پاس کا ہے دریا پہ ناشا بابا